السلام علیکم ناظرین اکرام، آج کی ویڈیو میں ہم ڈرامے کے حوالے سے بات کریں گے۔ ڈرامہ کے لفظی معنی کی بات کی جائے تو یہ یونانی زبان کے لفظ ڈرا سے اخذ کیا گیا ہے، جس کے معنی کر کے دکھانا یا پھر کر کے دکھائی ہوئی چیز کے ہیں۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ ڈرامہ ایک عمل یا ایکٹ کا نام ہے جو عملی طور پر کر کے دکھایا جائے۔ ڈرامہ پڑھنے کے لیے نہیں لکھا جاتا بلکہ کر کے دکھانے کے لیے لکھا جاتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ ڈرامہ مکالموں پر مشتمل ہوتا ہے۔ ڈرامے کی ساری کہانی کرداروں کی بات چیت سے آگے بڑھتی ہے۔ ڈرامہ نگار کا عمل دخل بہت ہی کم ہوتا ہے۔ ہم یوں بھی کہہ سکتے ہیں کہ ڈرامے میں ڈرامہ نگار زیادہ تر خود کو ملوث نہیں کرتا بلکہ کرداروں کے عمل کے ذریعے ہی کہانی وجود میں آتی ہے اور آگے بڑھتی ہے۔ اگر میں اپنے الفاظ میں ڈرامے کی تعریف کروں تو یوں کہا جا سکتا ہے کہ ڈرامہ وہ کہانی ہے جو کرداروں کے ذریعے ناظرین کے سامنے پیش کرنے کے لیے مکالموں کی شکل میں لکھی جائے۔ ڈرامے کے بارے میں جاننے کے لیے یہ بھی ضروری ہے کہ انسانی فطرت کو بھی سامنے رکھا جائے۔ انسان فطری طور پر نقل کو پسند کرتا ہے، اس لیے ہم دیکھتے ہیں کہ نقل کو دیکھ کر ہم کبھی کبھی اصل کو دیکھنے سے بھی زیادہ خوش ہوتے ہیں۔ جیسا کہ چاند ستاروں کی اگر خوبصورت مصوری ہمارے سامنے آ جائے تو ہم بہت خوش ہوتے ہیں، حالانکہ آسمان میں چاند ستاروں کو دیکھ کر اتنے خوش نہیں ہوتے۔ اس طرح بہت سے انسان ہمارے ارد گرد موجود ہوتے ہیں، لیکن جب کسی انسان کی ہو بہو تصویر بنا کر ہمارے سامنے رکھی جائے تو ہماری خوشی دیدنی ہوتی ہے۔ یہاں تک کہ اگر کوئی ہماری تصویر بنائے تو ہمیں انجانی خوشی ہوگی۔ ڈرامہ بھی اسی طرح نقالی ہے، اس میں بھی انسانی زندگی کے مختلف واقعات کی نقالی کی جاتی ہے۔ اس لیے ارسطو نے ڈرامے کی تعریف کرتے ہوئے لکھا ہے کہ ڈرامہ انسانی افعال کی ایسی نقل ہے جس میں الفاظ کی موزونیت اور نغمے کے ذریعے کرداروں کو محو گفتگو اور مصروف عمل ہو بہو ویسا ہی دکھایا جاتا ہے جیسے کہ وہ ہوتے ہیں، یا ان سے بہتر یا بدتر انداز میں پیش کیا جائے۔ مختصر یہ ہے کہ ڈرامے کے لیے چند بنیادی لوازمات ہیں جن سے ڈرامہ پہچانا جا سکتا ہے۔ جیسا کہ ڈرامہ ایک کہانی ہوتی ہے، مکالموں کی مدد سے لکھا جاتا ہے، کر کے دکھانے کے لیے لکھا جاتا ہے۔ عمل کو ڈرامے میں بنیادی اہمیت حاصل ہے، کرداروں کے ذریعے کہانی آگے بڑھتی ہے۔ ڈرامہ نگار کو مرکزی حیثیت حاصل نہیں ہوتی، کردار ہی مرکز ہوتے ہیں۔ ڈرامے کی اقسام کی بات کریں تو دو بڑی اقسام ہیں۔ ڈرامے کی پہلی قسم المیہ ہے جبکہ دوسری قسم تربیہ ہے۔ المیہ ڈرامے میں ایسی کہانی بیان کی جاتی ہے جو انسانی زندگی کے غم و علم کو ظاہر کرے۔ ایسے ڈرامے دیکھ کر انسان کی آنکھوں میں آنسو آ جاتے ہیں۔ ایسے ڈراموں کا انجام بھی غمگین اور اداسی پر مبنی ہوتا ہے۔ اس کے مقابلے میں تربیہ ڈرامے وہ ڈرامے ہیں جن میں خوشی کی کیفیات بیان ہوتی ہیں۔ ایسے ڈرامے ناظرین کے چہرے پر مسکراہٹ بکھیرتے ہیں، جس کو ہم سادہ الفاظ میں کامیڈی ڈرامے کہہ سکتے ہیں۔ یہ بات بھی یاد رکھیں کہ ڈرامے میں دونوں اقسام کی خصوصیات ہو سکتی ہیں، یعنی المیہ ڈرامے میں تربیہ عناصر ہو سکتے ہیں جبکہ تربیہ ڈرامے میں بھی المیہ عناصر ہو سکتے ہیں۔ بہت غمگین کر دینے والے ڈراموں میں بھی کچھ کردار ہنسی مزاح کے لیے استعمال ہو سکتے ہیں، اور مزاحیہ ڈرامے میں بھی کچھ غمگین اور اداس کرنے والے مناظر دیکھے جا سکتے ہیں۔ ڈرامے کی لوازمات کی بات کریں تو چند لوازمات ایسی ہیں جو ایک مکمل ڈرامے کو پیش کرنے کے لیے ضروری ہیں، جیسے کہ محل وقوع، یعنی ڈرامہ ایسی جگہ پر پیش ہونا چاہیے کہ ناظرین آسانی کے ساتھ منظر کو دیکھ سکیں۔ ویسے موجودہ دور میں زیادہ تر ڈرامے ٹی وی پر نشر ہوتے ہیں جہاں پر محل وقوع کی ضرورت نہیں رہتی، تاہم پھر بھی ہم یہ کہہ سکتے ہیں
کہ ٹی وی ڈراموں میں بھی محل وقوع کا خاص خیال رکھا جاتا ہے کہ کیمرے کہاں پر نصب ہوں یا رکھے جائیں تاکہ کردار ناظرین کو بہتر طور پر نظر آئیں۔ ڈرامے کے لیے دوسری لازم چیز اسٹیج کی بناوٹ ہے۔ اس بات کا خیال رکھا جانا چاہیے کہ اسٹیج ڈرامے کی کہانی کے مطابق ہو۔ تربیت ڈرامے کے لیے اسٹیج کا منظر الگ ہوتا ہے جبکہ المیہ کے لیے الگ۔ اس طرح اسٹیج پر اتنی روشنی ضرور ہونی چاہیے کہ ناظرین کرداروں کے تاثرات کو دیکھ سکیں اور سمجھ سکیں۔ ڈرامے کا ایک اور لازمہ ناظرین ہے۔ ڈرامے کو دیکھنے کے لیے ناظرین کی شرکت ضروری ہے۔ ڈرامے کے اجزائے ترکیبی کی بات کریں تو چند اجزاء ایسے ہیں جو ڈرامے کی بناوٹ کے لیے لازمی ہیں، جیسا کہ پلاٹ، کردار، مکالمے، زبان و بیان، موسیقی۔ ڈرامے کے پلاٹ کی بات کریں تو واقعات کی ترتیب کو پلاٹ کہا جاتا ہے۔ دیگر اصناف کی طرح ڈرامے میں بھی مختلف واقعات سے کہانی بنائی جاتی ہے، اس لیے ان واقعات کو ہنرمندی سے ترتیب دی جاتی ہے۔ یہی ڈرامے کا پلاٹ ہے۔ ڈرامے کے اجزائے ترکیبی میں کردار بھی شامل ہیں۔ کردار سے مراد وہ لوگ ہیں جو ڈرامے کو پیش کرتے ہیں۔ ظاہر ہے کرداروں کے بغیر ڈرامے کا تصور نہیں کیا جا سکتا۔ کردار ہی ڈرامے کو ناظرین کے سامنے پیش کرتے ہیں۔ ڈرامے کے اجزائے ترکیبی میں ایک اہم جز مکالمہ ہے۔ مکالمے یا ڈائیلاگ اس بات چیت کو کہا جاتا ہے جو کرداروں کے درمیان ہو، جس کے ذریعے پوری کہانی ناظرین کے سامنے پیش کی جاتی ہے۔ ڈرامے کے اجزائے ترکیبی میں موسیقی بھی شامل ہے، کیونکہ موسیقی کے بغیر ڈرامے میں پھیکا پن پیدا ہو جاتا ہے۔ انسانی جذبات کی بہتر عکاسی کے لیے ڈرامے میں موسیقی یا میوزک کا استعمال ضروری ہے۔ زبان و بیان بھی ڈرامے کا اہم حصہ ہے۔ چونکہ ڈرامہ عام لوگوں کے لیے لکھا جاتا ہے، اس لیے زبان و بیان سادہ اور دلکش ہونا چاہیے۔ اردو ادب میں ڈرامے کی ابتدا کی بات کریں تو یہ صنف ہندوستان کی قدیم ترین صنف میں سے ہے۔ انتہائی قدیم ہندوستان میں سنسکرت زبان میں ڈرامے پیش کیے جاتے تھے۔ جب مسلمان ہندوستان پر قابض ہوئے تو ڈرامے کی صنف کو زیادہ اہمیت نہ ملی، کیونکہ عربی اور فارسی جو مسلمانوں کی زبانیں تھیں، ان زبانوں میں ڈرامے کا کوئی خاص تصور نہیں تھا۔ اردو ادب میں ڈرامے کی ابتدا کی بات کریں تو اس حوالے سے 1843 میں لکھنؤ کے نواب واجد علی شاہ کے دربار میں رادھا کنہیا کے نام سے ایک ڈرامہ پیش کیا گیا۔ یہ ڈرامہ عوامی نہیں تھا، اس لیے کہ یہ دربار کے اندر پیش کیا گیا تھا۔ 1852 میں آغا حسن امانت لکھنوی نے اندر سبھا ڈرامہ لکھا جو کہ منظوم شکل میں تھا، جسے 1854 میں عوامی اسٹیج پر پیش کیا گیا۔ ناقدین اور محققین کے مطابق اسے اردو کا پہلا ڈرامہ تو نہیں کہا جا سکتا، تاہم یہ اردو ڈرامہ نگاری میں ایک سنگ میل کی حیثیت رکھتا ہے، کیونکہ اس ڈرامے کی دلچسپی اور مقبولیت کو دیکھ کر بہت سے ڈرامے لکھے گئے جو اردو زبان میں ڈرامے کی روایت قائم کرنے میں اہم کردار ادا کیا۔ اسی ڈرامے کے بعد مختلف تھیٹریکل کمپنیاں وجود میں آئیں اور ڈرامے کی صنف آگے بڑھی۔ جن ڈرامہ نگاروں نے اردو ادب میں ڈرامے کی صنف کو کامیابی کے ساتھ برتا، ان میں ونائک پرشاد، طالب بنارسی، مہدی حسن، احسن لکھنوی، رونق بنارسی، حسینی میاں ظریف، حافظ محمد عبداللہ، سید مہدی حسن، احسن لکھنوی، مستی الف خان حباب، عباس علی، مرزا نذیر بیگ نذیر، امراؤ علی، دلیر دل وغیرہ شامل ہیں۔ جدید دور کے ڈرامہ نگاروں میں آغا حشر کشمیری، مرزا ادیب، سعادت حسن منٹو، آغا بابر، رفیع پیرزادہ، اشفاق احمد، بانو قدسیہ، انتظار حسین، خواجہ معین الدین، کمال احمد رضوی، امجد اسلام امجد، حسینہ معین وغیرہ شامل ہیں۔ ہمارے ہاں اسٹیج ڈراموں کی حالت تو شاید اتنی اچھی نہیں، مگر ٹی وی ڈراموں کو آج بھی ہر جگہ قدر کی نگاہ سے دیکھا جاتا ہے۔